बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह यूनुस की आयत नंबर 24 में एक आयत मुबारक है। उसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक मिसाल बयान की है दुनिया की। किसकी? दुनिया की। अल्लाह पाक फरमाते हैं इन्नमा मसलुल हयातिद दुनिया कमा इन अनज़लनाहु मिनस समा, कि दुनिया की ज़िंदगी की मिसाल ऐसे है जैसा कि आसमान से बरसता हुआ पानी। ये है मिसाल दुनिया की ज़िंदगी की। फ़ख्तलत बिही नबातुल अर्ज़, फरमाया कि जब वो आसमान से पानी बरसता है तो उस बरसने से ज़मीन के अंदर से खेतियाँ निकलती हैं, घास उगती है, दरख्त उगते हैं, पौधे उगते हैं। और फरमाया कि मिम्मा याकुलुन नास, उन्हें लोग भी खाते हैं, वल अनआम, और चुपाए जानवर ये भी खाते हैं। हत्ता इदा अखदतिल अर्ज़ु खुरफहा वज़य्यनत, यहाँ तक कि जब ज़मीन के ऊपर बारिश बरसने के बाद खेतियाँ, पौधे, दरख्त खूब तना आवर हो जाते हैं और खेत लहलहाना शुरू हो जाते हैं और खूबसूरत लगते हैं। उसामा भी देखता है तो कहता क्या बात है, कितने खूबसूरत हैं, दरख्त लगे हुए हैं, फल लगे हुए हैं। तो अल्लाह पाक फरमाते हैं वज़न्ना अहलुहा अन्नहुम कादिरून अलैहा, और जो उसका मालिक होता है उस खेत का, उस बागात का, तो वो बड़ा खुश होता है कि कितने ज़्यादा जो है इसके ऊपर फल लगे हुए हैं, अब मैं इसके ऊपर कादिर हो चुका हूँ, मैं मालिक हो चुका हूँ, अब मैं इसको मंडी में बेचूंगा, अब इससे पैसे आएंगे। ये उसके दिल में ख्वाहिश पैदा होती है, यानी कुदरत, मालिक, मैं मालिक बन जाऊंगा। अल्लाह पाक फरमाते हैं अताहा अमरुना लैलन औ नहारन फजअलनाहा हसीदन कअल्लम तगन बिल अम्स, अचानक ऐसा होता है कि रात में या दिन में हमारा हुक्म यानी अजाब आता है तो सबको मिलिया मेट कर देता है, सफ़ा हस्ती से मिटा देता है। फजअलनाहा हसीदन कअल्लम तगन बिल अम्स, ऐसे महसूस होता है जैसा कि यहाँ पर कुछ था ही नहीं, यहाँ पर कुछ मौजूद था ही नहीं, ऐसे मिट जाता है। यही मिसाल मेरी और आपकी दुनिया की ज़िंदगी की है कि मेरी और आपकी दुनिया की ज़िंदगी, अब मिसाल के तौर पर जो मादरे रहम है, माँ का पेट है, उसकी मिसाल ज़मीन की है, और जो बाप का नुत्फ़ा है उसकी मिसाल आसमान के बरसते हुए पानी की है। जब वहाँ पर वो बाप का नुत्फ़ा माँ के पेट की ज़मीन पर गिरता है तो फिर उससे इंसानी वजूद पैदा होता है, फिर उससे खालिद पैदा होता है, अमर पैदा होता है, बकर पैदा होता है, उसामा पैदा होता है, उस्मान पैदा होता है, उससे फिर इंसान पैदा होता है। जिस तरह ज़मीन के ऊपर बारिश का पानी बरसता है तो क्या निकलती है? खेती निकलती है, पौधे निकलते हैं और दरख्त उगते हैं। इसी तौर पर जब बाप का नुत्फ़ा माँ की रहम की ज़मीन पर पड़ता है तो वहाँ से भी एक इंसान उगता है, पैदा होता है, जन्म होता है उसका। ठीक है। अब इसके बाद जब वो दुनिया में आता है तो यही जो अल्लाह पाक फरमाते हैं कि हत्ता इदा अखदतिल अर्ज़ु ज़ुख़रुफ़हा वज़य्यनत, कि हर तरफ हरियाली हरियाली, हर तरफ जो है फल ही फल होते हैं। तो जब इंसान दुनिया में आता है, बचपन से बड़ा होता है, जवान होता है, शबाब आता है उसमें, तो समझता है मैं बड़ा कड़ियल हूँ, मुझसे ज़्यादा कोई ताकतवर नहीं है। तो अल्लाह कहते हैं अब उसका ज़हन ये होता है कि अब मैं इसके ऊपर भी कब्जा करूँगा, उसको भी मारूंगा, इसको भी मारूंगा, किसी की ऐसी टैसी जो मेरे साथ पंगा ले। इंसान फिर ये सोचता है, यानी मालिक होने का सोचता है, कब्जा करने का सोचता है। तो अल्लाह पाक फरमाते हैं अताहा अमरुना लैलन औ नहारन, रात के किसी हिस्से के अंदर हमारा हुक्म आ जाता है, रात को या दिन को, तो फजअलनाहा हसीदन कअल्लम तगन बिल अम्स, फिर हम उसको ऐसे मिटाते हैं, ऐसे होता जैसे ये दुनिया के अंदर था ही नहीं। ये है इंसान की हैसियत, ये है दुनिया की ज़िंदगी की हैसियत कि इसकी कोई वक़्त और कोई वैल्यू नहीं है। क्या खबर कहाँ किसका सांस निकल जाए, क्या खबर कहीं पर जाकर किसी को मौत उचक ले, किसी को क्या खबर कि इजराइल उसके पीछे कब आ रहा है, उसकी मौत को लेने के लिए, उसको लेने के लिए, उसकी रूह को निकालने के लिए किस वक्त आ जाता है। तो अल्लाह पाक फरमाते हैं जिस तरह किसी खेती का भरोसा नहीं है, जिस तरह किसी खेत का भरोसा नहीं है, किसी दरख्त का भरोसा नहीं है। अब जब गंदम का मौसम आता है तो किसानों को बड़ी खुशी होती है कि गंदम पक रही है, अब हमने काटनी है। लेकिन हम अखबार में पढ़ते हैं कि फ़लाँ किसान के खेत को आग लग गई, मिनटों सेकंडों के अंदर सारी आग ने सारे खेत को राख में तब्दील कर दिया, मिलिया मेट कर दिया। अब देखो उसकी ख्वाहिश क्या थी कि मेरा जो खेत है उससे मैं हासिल करूंगा, गंदम हासिल करूंगा, पैसे हासिल करूंगा, इस तरह की चीज़ें हासिल करूंगा।
اور میں اس کے ذریعے سے لوگوں کے اندر جو ہے اپنا روب جماؤں گا، یا اسی طور پر جو ہے میرے پاس پیسے زیادہ ہوں گے، لیکن اللہ پاک کی ذات جو ہے اس کے اوپر جب آفت کو ڈالتے ہیں یا بارشیں زیادہ برسنا شروع ہو جاتی ہیں، بارشیں برسی جا رہی ہے، بارشیں برسی جا رہی ہے، کھیتی تباہ ہو جاتی ہے، فصلیں بیٹھ جاتی ہیں، نیچے ہو جاتی ہیں، تباہ ہو جاتی ہیں، تو یہ ساری کی ساری چیزیں اللہ پاک فرماتے ہیں جس طرح اس کھیتی کا بھروسہ نہیں ہے کہ وہ کسان کے گھر میں آئے یا کسان جو ہے اس سے نفع اٹھا سکے، اسی طرح انسان کی زندگی کا بھی بھروسہ نہیں ہے۔ نہ جانے اس کے اوپر اسرائیل کی جو آواز ہے اس کی بارش برسے اور وہ ملیا میٹ ہو جائے، کیا خبر کہ اسرائیل کا جو موت کا کوڑا ہے وہ اس کے اوپر برسے اور اس کی زندگی کو تمام کر دے۔ اللہ پاک فرماتے ہیں کذالک نفصل الآیات لقوم ینظرون یتفکرون، فرمایا کہ ہم اسی طرح کھول کھول کر لوگوں کے سامنے اپنی آیات کو، ان باتوں کو، ان مثالوں کو بیان فرما رہے ہیں تاکہ جو ان لوگوں کے لیے جو سوچتے سمجھتے ہیں، یہ نہیں اللہ نے کہا کہ ہم لوگوں کے لیے بیان فرما رہے ہیں، بلکہ یہاں پر لفظ استعمال کیا یتفکرون، جنہیں کوئی سینس ہے، جو سوچتے ہیں، جو سمجھتے ہیں، جو غور و فکر کرتے ہیں، یعنی رات آئی سویا اس کے بعد جو ہے پتہ ہی نہیں، دن آیا کھیلے کاروبار کیا اس کے بعد ہمیں خبر ہی نہیں ہے، نہیں، رات آ رہی دن آ رہا ہے، دن جا رہا ہے رات آ رہی ہے، تو انسان سوچتا ہے یہ ایسا کیوں ہے، اس کو کوئی پیدا کرنے والا ہے، اس نظام کو، اس سسٹم کو کوئی چلانے والا ہے۔ اسی طور پر ہم دیکھتے ہیں سردی ہے، گرمی ہے، بہار ہے، خزاں ہے، تو ایک ہے کہ سردی آئی گرم کپڑے پہن لیے، گرمی آئی تو ہلکے کپڑے پہن لیے، اے سی چلا لیا، پنکھا چلا لیا، ایئر کولر چلا لیا، لیکن فرمایا کہ جو سوچتے سمجھتے ہیں وہ اس بات پر غور کرتے ہیں یار اس سسٹم اور نظام کو کچھ چلانے والا ہے، اور وہ کون ہے؟ اللہ پاک کی ذات ہے۔ تو اللہ پاک ہمیں اسی طرف لے کر آنا چاہتے ہیں کہ لوگوں، میرے بندو، صرف اپنی زندگی کو گزارو نہیں، بلکہ زندگی کو گزارنے کے ساتھ ساتھ اپنے اندر سینس پیدا کرو، اپنے اندر یہ سوچ پیدا کرو، تفکر پیدا کرو، تدبر پیدا کرو کہ ہم نے کائنات کی ان نشانیوں کو دیکھ کر اپنی زندگی کا قبلہ درست کرنا ہے۔ ٹھیک ہے بھئی، رات ہمیشہ رہتی ہے؟ نہیں۔ دن ہمیشہ رہتا ہے؟ نہیں۔ دن آتا ہے تو رات چلی جاتی ہے، اور رات جاتی ہے تو دن آ جاتا ہے۔ اسی طور پر آج ہیں ہم ہیں، کل تھے ہی نہیں، اور کل آئے گا کہ ہم نہیں ہوں گے، کوئی اور ہوگا۔ ایک وقت تھا کہ یہاں پر کوئی اور تھا، آج وہ نہیں ہے۔ تو اسی طور پر اللہ پاک بتانا چاہتے ہیں کہ آج کسی کا سکہ چلتا ہے تو کل کسی کا۔ یہاں پر مجھے اور آپ کو دوام نہیں ہے، ہمیشگی نہیں ہے، میں اور آپ اس دنیا کے مسافر ہیں، اور اس دنیا سے نکل کر میں نے اور آپ نے سفر کرتے کرتے آخرت کے اندر پہنچنا ہے۔ اب مثال کے طور پر اللہ پاک نے کسی بندے کی زندگی رکھی ہے 60 سال، اور اس کے 20 سال گزر چکے ہیں، یعنی 20 سال اس کی عمر ہو چکی ہے، گویا کہ وہ سفر کر رہا ہے، ہاں روز سفر کر رہا ہے، کرتے کرتے وہ 20 سال کی لمٹ تک پہنچ گیا ہے۔ اب اس کے کتنے سال باقی رہ گئے؟ 40 سال کی مسافت اس کی باقی رہ گئی۔ اس کے بعد پھر اگر اس کی 40 سال عمر ہوگی تو پھر 20 سال اس کے رہ جائیں گے، 50 ہوگی تو 10 سال رہ جائیں گے، کرتے کرتے 60 سال اس کے پورے ہو جائیں گے، اور وہیں پر اس کی زندگی کا اختتام اور اینڈ ہو جائے گا۔ جیسے ہم یہاں سے چلیں لاہور کی جانب، تو چلتے چلتے راستے کے مختلف سٹاپ آتے ہیں، مختلف جگہیں آتی ہیں، مختلف اسٹیشن آتے ہیں، مختلف اڈے آتے ہیں، تو یہ انسانی زندگی کے اڈے ہیں، 10 سال، 15 سال، 20 سال، یہ اڈے ہیں، لیکن اس کا اختتام اور اینڈ کہاں ہوگا؟ جہاں پر اس کی زندگی کا اللہ پاک نے مقرر کر رکھا کہ اس نے یہاں پر آ کر اس کی زندگی کا اختتام اور اینڈ ہے۔ تو ہر انسان نے فوت ہونا ہے، تو اس لیے اللہ پاک بتانا چاہتے ہیں کہ اے لوگوں، دنیاوی زندگی پر بھروسہ نہ کرو بلکہ آخرت کی زندگی پر بھروسہ کرو، اس لیے کہ دنیا کی زندگی ختم ہو جانے والی ہے اور آخرت کی زندگی ختم نہیں ہوگی، وہ ہمیشہ ہمیشہ ہے، اس کا اینڈ، اس کا اختتام بالکل نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، اس کا اینڈ اور اختتام اللہ رب العالمین نے رکھا ہی نہیں ہے، بلکہ حدیث میں آتا ہے کہ اللہ پاک قیامت کے روز موت کو بھی ذبح کر دیں گے، موت کو بھی موت ہوگی قیامت کے دن۔ اس لیے میں نے اور آپ نے اس سفر کو جاری رکھنا ہے، سفر کو جاری رکھنے کے ساتھ ساتھ جو ہے فقط اس کو گزارنا نہیں ہے، بلکہ اس سفر کو میں نے اور آپ نے اس طور پر گزارنا ہے کہ قیامت کے روز اللہ پاک کی ذات ہمیں یوں پکارے، یا ایتھا النفس المطمئنہ، اے اطمینان بخش روح، اس طرح اللہ پاک کا ہم سے خطاب ہو، ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ، لوٹ اپنے رب کی طرف اس حال میں کہ تو رب سے راضی ہے اور رب تجھ سے راضی ہے۔ اور اللہ پاک پھر فرمائیں فادخلی فی عبادی، میرے بندوں میں داخل ہو جا، اور
یعنی بندوں سے مراد یہ ہے کہ نیک بندے، صالح، برگزیدہ، چنیدہ، پسندیدہ، جو جنت کے مستحق ہیں، ان بندوں میں داخل ہو جا، وادخلی جنتی، اور پھر میری جنت کے اندر داخل ہو جا۔ تو اس طور پر ہم نے زندگی گزارنی ہے۔ اللہ پاک کے ذات مجھے اور آپ کو دنیاوی زندگی کو صحیح طور پر گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔